ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے بیوی کا دودھ پلانے کے تعلق سے بھی کچھ سوالات تھے کہ بچہ چھوٹا ہے اور عورت اگر روزہ رکھتی ہے تو اس کو روزہ مکمل کرنا بہت دشوار ہوتا ہے. تو دیکھیں اس کے اندر ایک چیز تو یہ ہے کہ اگر بچہ اس دودھ کے علاوہ باہر کی کوئی چیز کھا سکتا ہے, جیسے عموماً بریڈ اور دودھ بچے کو ڈبا کر دے دیتے ہیں, یا روٹی مل کے یا پتلی کھچڑی, اس طریقے کا کوئی بھی یہ سامان کھا سکتا ہے, اور عورت اگر اس کو صبح اور شام میں دودھ پلائے گی اور پورا دن بچہ کوئی چیز باہر کی کھا کر گزارا کر لے گا, تو ایسی صورت میں عورت کو روزہ رکھنا پڑے گا. اب اگر یہ صورت حال ہے کہ بچہ باہر کا کچھ نہیں کھاتا, یہ اتنا چھوٹا ہے کہ ابھی کھا نہیں سکتا مہینے دو مہینے چار مہینے تین مہینے کا, تو اس کے اعتبار سے اگر عورت اتنی صحت مند ہے کہ وہ صبح شام دودھ پلائے اور بچے کو یا دن میں دودھ پلائے لیکن اس کی صحت پہ کوئی اس سے اثر نہیں پڑے گا, پیاس کی شدت نہیں ہوگی اور روزہ گزر سکتا ہے, تو بہتر یہی ہے کہ وہ روزہ رکھ لے. اور اگر صورتحال اس کے برخلاف ہے, جیسا کہ سوال کے اندر ہے کہ روزہ کاٹنا دشوار پڑتا ہے اگر بچے کو دودھ عورت پلائے گی, تو اس صورت میں اس کے لیے گنجائش ہے کہ اس کے بچے کے لیے یعنی کوئی اور اگر ذریعہ نہیں ہے اور یہ عورت اگر اس کو دودھ پلاتی ہے تو دن میں بہت شدت پیاس اور کمزوری محسوس کرتی ہے, یہ کھانے کی اس کو بہت زیادہ حاجت ہوتی ہے, تو ایسی صورت میں رعایت ہوگی کہ یہ اس روزوں کو چھوڑ کر اس کی قضا بعد میں کر سکتی ہے. لیکن یہ کہ اگر بچہ کوئی اور چیز روٹی یا کچھ چیز کھانے پر قادر ہے, باہر کا دودھ وغیرہ پینے پر قادر ہے, وہ اس چیز کو پی سکتا ہے ایکسیپٹ کرتا ہے, تو اسی صورت میں عورت کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھ لے, ورنہ یہ کہ دودھ پلانے والی مجبوری کے تحت یعنی اب اپنی مجبوری خود دیکھ لے تو روزہ چھوڑ سکتی ہیں. اس میں دراصل ہوتا کیا ہے کہ بچے کو دودھ باہر کا بچہ سامان کھا پی تو لیتا ہے, لیکن کیا ہوتا ہے کہ بچے کو دودھ پلانے کی آڑ میں گنجائش طلب ہوتی ہے کبھی کبھی کہ روزے کو ترک کرنے کا, اور اس کے پیچھے مفاد یہ بھی ہوتا ہے کہ پورے دن یعنی اگر روزہ چھوٹ جاتا ہے تو بچہ صبح گھر میں رہتا ہے. یہ عورتیں کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں کہ صبح بازار نکلتی ہیں پھر شام کو آ کے لوٹتی ہیں, یعنی بچے کا ایک بہانہ ہوتا ہے, صبح سے شام تک بچہ گھر پہ کھیل رہا ہوتا ہے, اس کو دودھ کی ضرورت نہیں ہوتی, پھر شام کو زبردستی آ کر بچے کو دودھ پلاتی ہیں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ بچے کو دودھ پلانے کی وجہ سے ہم نے روزہ چھوڑا, حالانکہ روزہ چھوڑنے کی وجہ سے پورے دن بازار میں گھوم پھر رہی تھی کہ روزہ نہیں تھا تو ان کو اتنی سہولیت مل گئی اور بچے نے پورا دن بھی گزار دی, اس میں کوئی بچے کو دشواری بھی پیش نہیں آتی. مگر یہ کہ ایسی اگر صورت حال ہے تو اپنی حالت پہ خود غور کرنا چاہیے, رعایت اس لیے نہیں ہوتی. اگر واقعی بچے کو دن میں ضرورت ہے اور اس کا دن نہیں گزرتا تو ہی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہوگی, ایسا نہیں ہے کہ روزہ چھوڑ کے پورے دن بازار گھومو اور پھر شام کو آگے زبردستی بچے کو دودھ پلاؤ. بچہ بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ ابھی تو میں رو بھی نہیں رہا, پتہ نہیں امی کو ہو کیا گیا. پتھر میں حسن لالے پورنوار بنا